अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, वेलकम टू आवर चैनल। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। आज हम सर इकबाल मरहूम का चैप्टर पढ़ रहे हैं जिसके मुसन्निफ़ हैं रशीद अहमद सिद्दीकी साहब। ये चैप्टर 12वीं जमात की उर्दू की किताब में, उर्दू की नई किताब में तहरीर है। ये चैप्टर माखूज़ है गंज हाय ग्राम माया से और इस रशीद अहमद सिद्दीकी साहब ने अल्लामा मोहम्मद इकबाल साहब को खराज तहसीन पेश की है। मुसन्निफ़ का तारुफ देख लेते हैं आप। रशीद अहमद सिद्दीकी साहब की पैदाइश 1896 में और उनकी वफ़ात 1977 में हुई। उनकी तसानीफ़ में आशिफ्ता बयानी, मेरी, गंज हाय गिरामाया और हम नफसाने रफ्ता शामिल हैं। जिससे जिगरे लाला में ठंडक हो वो शबनम, दरियाओं के दिल जिससे दहल जाएं वो तूफ़ान। ये अल्लामा इकबाल का शेर है जिससे इस चैप्टर की इब्तिदा हुई है। बड़ी गर्मी पड़ रही थी, दूर दराज के सफ़र से वापस आ रहा था। अलीगढ़ स्टेशन के प्लेटफॉर्म पर उतरा ही था कि एक अजीज़ ने कहा, डॉक्टर इकबाल का इंतकाल हो गया। थोड़ी देर के लिए, बहुत थोड़ी देर के लिए कुछ ऐसा मालूम हुआ जैसे प्लेटफॉर्म की हर चीज़ मौजूद तो है लेकिन उसकी ना कोई आवाज़ है और ना ही उसमें कोई हरकत। ये बात सिर्फ एक आन के लिए थी। आह से आए गर्दिश अय्याम, एक आन के लिए रुक सी गई लेकिन फ़ौरन ही रवां हो गई। ज़िंदगी अपने तमाम हंगामों के साथ रवां दवां नज़र आने लगी। मकान वापस आया, ना नहाना अच्छा मालूम हुआ, ना खाने का जी हुआ। जैसे नफ्स अपने मुतालबात छोड़ बैठा हो। थोड़ी देर के लिए कमरा बंद करके लेट गया। जहन ने माजी के औराक एक एक करके पलटने शुरू कर दिए। तिफली का ज़माना याद आया। यहाँ तिफली से मुराद बचपन है। तिफली का ज़माना याद आया जब इकबाल के अशार छटपटे की दोस्ती की तरह मज़ेदार और जानिसार मालूम होते थे। खुद इकबाल का ये तसव्वुर था कि वो जो अशार कहते हैं उन्हीं में रहते बसते हैं। इकबाल की सूरत वही होगी जो मेरे अपने तसव्वुरात के अमल से पैदा हुई थी, बहुत अच्छी सी, बहुत चाहे जाने वाली। 1925 में मैं मरहूम से मिलने लाहौर गया था। इकबाल के कलाम में जो बातें बचपन के तजस्सुस में दिलचस्प मालूम होती थीं, अब तज्ज़िये और तजर्बे की ज़द में नाकाबिले फ़हम मालूम होने लगी थी। मैं सिर्फ़ पढ़ने और अपने तौर पर लुत्फ़ लेने की मंजिल से गुज़र चुका था। अब पढ़ाने को पुरफ़िक्र और पुरलुत्फ़ बनाने का फ़र्ज़ आयद होता था। गालिबन दिन के 9-10 बजे होंगे। मैं मरहूम की कोठी पर पहुंचा। कपड़े पहनकर किसी मुकदमे की पैरवी में जाने के लिए तैयार हो रहे थे। स्याह उगदा यानी बो बांधते, कॉलर दुरुस्त करते हुए बरामद हुए। चौड़ी चकली हड्डियाँ, मर्दाना अंदाज, आँखों की साफ्त और मूँछों की वज़ा किसी कदर तोरानियों जैसी। सूट बड़ा अच्छा मालूम होता था। मुस्कुराने में आँखों के गोशों में झुर्रियाँ पड़ती थीं जिनसे ज़कावत और मलातफ़त का इजहार होता था। बड़ी खुशदिली और शफ़क़त से हाथ मिलाया और किस कदर देर तक हाथ में लिए रहे। थोड़ी देर के लिए कमरे में आ बैठे। अलीगढ़ का हाल दरियाफ्त फरमाते रहे। आवाज़ भारी थी लेकिन बुलंद होने के साथ साथ ज़ोर और सफाई बढ़ती जाती। मैंने इस खुद एतमादी के साथ, जिसमें आलिमाना और वालियाना दोनों अंदाज मुतवाज़ी और मुतवाज़न हों, कम लोगों को गुफ्तगू करते सुना है। यही बात मुझे ज़ाकिर साहब में मिलती है। अल्लामा मरहूम की बातें सुनिए, बशर्ते कि वो बात करने पर आमादा हो जाएं। आमादा से मुराद राज़ी हो जाएं, तो फ़ौरन महसूस होगा कि उनकी बातें सिर्फ़ ज़बान से नहीं अदा होती थीं और वो सिर्फ़ अपने अल्फाज और फ़िक्रों पर नहीं भरोसा करते थे, बल्कि वो बातें कहीं दूर से और बड़ी गहराई से आती थीं। उनकी गुफ्तगू हशू और ज़वायद से क़तन पाक होती थी कि वज़ाहत और जामियत बजाय खुद साया और बदी मालूम होने लगती थी। यहाँ सनाए और बदी से मुराद तहरीर या शायरों की खूबियाँ हैं। गुफ्तगू करने में उनकी आँखें निस्फ़ से भी कुछ कम खुली रहती थीं। अलबत्ता जब गुफ्तगू में गर्मी और रवानी पैदा हो जाती थी तो आँखें पूरी खुल जाती थीं और चेहरे पर गर्मी और रोशनी चमकने लगती थी।
اسی دن شام کو دوسری ملاقات ہوئی۔ اتفاق سے اس دن ایک نوجوان شاعر آ گئے جو کچھ دیر تک اپنا فارسی کلام سناتے رہے۔ ان کی شاعری اور لہجے دونوں پر جدید ایرانی رنگ غالب تھا۔ کچھ اور لوگ بھی آ گئے۔ نوجوان کی گفتگو میں تعلی زیادہ تھی، یعنی نوجوان کی گفتگو میں شیخیاں زیادہ تھیں، وہ شیخی بھگا رہے تھے۔ ڈاکٹر صاحب کی مسلسل خاموشی کس قدر بیزاری میں تبدیل ہونے لگی تھی۔ کچھ دیر تو بیٹھے رہے، اس کے بعد اٹھ کھڑے ہوئے، صحبت ختم ہو گئی۔ صرف 2-4 اصحاب بیٹھے رہ گئے، یعنی 2-3 لوگ رہ گئے۔ اندر سے دیر میں برآمد ہوئے۔ چہرے پر اب بھی انقباض طاری تھا۔ انقباض طاری ہونے سے مطلب کوفت ہونا یا بوریت ہونا۔ تھوڑی دیر تک حقے کا ٹھہر ٹھہر کر کش لیتے رہے۔ اس کے بعد فرمایا، نعمت کے مطابق انسان کو ظرف نصیب نہ ہو تو نعمت لعنت بن جاتی ہے۔ اس کے بعد کچھ اور لوگ آ گئے۔ اب طبیعت بحال ہو گئی، ہر ایک سے پرسش حال کرتے ہوئے رہی، وہ بھی اس طور پر نہیں کہ موسم اچھا ہے یا برا۔ رسمی باتیں تو وہ کرنا ہی نہیں جانتے تھے۔ ہر ملنے والے سے اس کے مشاغل اور اس کا مقصود دکھ سکھ سنتے۔ لوگ مرحوم کے حلقے میں معتقدین کی حیثیت سے ڈرے سہمے ہوئے نہیں بیٹھے تھے، بلکہ محبت اور بے تکلفی کی فضا ہوتی تھی۔ یعنی اقبال صاحب کے پاس جو لوگ آتے تھے ان سے صرف رسمی باتیں نہیں کرتے تھے، بلکہ ان کے جو دیگر معاملات ہوتے تھے، ان کی خوشی، ان کے دکھ، ان کے مشاغل وغیرہ، وہ ان سب سے واقف ہوتے۔ ہر شخص مرحوم کی باتیں بڑی گہری توجہ سے سنتا اور خود بھی بے تکلفی سے اپنی سناتا۔ دوسرے دن پھر مرحوم کی خدمت میں حاضر ہوا۔ آج کہیں جانا نہ تھا، اس لیے بڑے اطمینان اور بے تکلفی سے باتیں شروع کی۔ اس زمانے میں اقبال کے نظریہ فوق البشر کا بڑا چرچا تھا، یعنی اقبال کا یہ نظریہ جس میں انسانی صفات سے بڑھ چڑھ کر آگے انسانیت کی بات ہو، اس کے بارے میں بڑا چرچا تھا۔ بعض باتیں میری سمجھ میں نہیں آتی تھیں، اس لیے اس پر میں نے خاص طور پر اپنے شبہات کا اظہار کیا۔ یعنی جو چیزیں ان کو سمجھ میں نہیں آتی تھیں وہ انہوں نے ڈاکٹر صاحب سے پوچھی، ڈاکٹر اقبال صاحب سے۔ مرحوم نے بڑی ہی عالمانہ انداز سے اور انتہائی خوشدلی اور خود اعتمادی کے ساتھ، جو ان کی سیرت کا بڑا ہی گراں قدر پہلو تھا، یعنی ان کی نیچر میں یہ چیز تھی کہ وہ لوگوں کی باتوں کو غور سے سنتے تھے اور اس پر اپنی رائے دیتے تھے، اظہار خیال کرنا شروع کیا۔ مجھے اس وقت جو چیز سب سے عزیز اور خوش آئند معلوم ہوئی، جو سب سے اچھی چیز انہیں لگی، وہ یہ تھی کہ مشکل سے مشکل مسئلے کو مرحوم اس خوبی سے واضح کرتے تھے، ایسا معلوم ہوتا ہے جیسے متنازع فقہ مسئلے میں کوئی کشیدگی تھی ہی نہیں۔ یعنی جو بھی ایسا پہلو ہو کسی بات کا جس میں کوئی متنازع بات ہو، یعنی جس چیز کے اوپر کوئی جھگڑا ہو، کوئی تنقید ہو یا کوئی ایسی آپس میں تنازع ہو، عالمانہ و مخلصانہ نقطہ نظر کی یہ کرامت ہے کہ ناگہانی پیچیدگیوں اور نامعلوم مسائل کا حل بھی بڑی آسانی سے سامنے آ جاتا ہے۔ اتنی عالمانہ سوچ تھی اور اتنی مخلصانہ طور پر وہ چیزوں کے مسائل کے حل بتاتے تھے کہ جو ناگہانی پیچیدگیاں ہوتی تھیں، جو مشکلات ہوتی تھیں، ان کے آسانی سے حل مل جایا کرتے تھے۔ مرحوم کو صرف شاعر سمجھ لینا یا یہ کہ ان کے خیالات یا تصورات تمام کے تمام ان کے کلام میں مقید ہو چکے ہیں، بڑی غلطی ہے۔ مقید ہونے سے مراد یہ ہے کہ قید ہونا، ان کے تصورات یا ان کے خیالات جو ہیں وہ صرف ان کی شاعری تک محدود نہیں ہیں۔ بڑی غلطی ہے، مرحوم کی فکر و نظر کا بہت کم حصہ ان کے کلام میں منتقل ہوا ہے، یعنی جو بھی وہ سوچتے تھے اس کا بہت کم حصہ ان کی شاعری میں شامل ہوا ہے۔ وہ بہت کچھ جانتے تھے اور یہی نہیں بلکہ اکثر کچھ ایسا بھی معلوم ہوا جیسے بعض بالکل ہی نئی باتیں دوران گفتگو میں ان پر کوئی کوشش کے بغیر منکشف ہو گئیں۔ یعنی بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو ان سے بات کے دوران پتہ چلیں کہ وہ اس بارے میں جانتے تھے، ان پر یہ باتیں بغیر کسی کوشش کے ظاہر ہو گئیں۔ اکثر یہ خیال آتا ہے کہ ڈاکٹر صاحب جس تکلیف میں مبتلا رہ کر عالم بقا کو سدھارے، یعنی جس تکلیف کے ساتھ ان کا انتقال ہو گیا، کاش کسی وقت میں حاضر خدمت ہو کر ان کے لیے وہ کر سکتا تھا جو انہوں نے میرے لیے کیا تھا۔
پھر سوچتا ہوں ڈاکٹر صاحب بہت بڑے شخص تھے، ان کو مجھ جیسا معمولی شخص کیا تسکین یا تشفی دے سکتا تھا، یعنی ان کو کیا تسلی دیتا۔ وہ خاصان بارگاہ میں سے تھے، ان کا خدا سے خاص تعلق تھا، لیکن اس بات سے طبیعت مطمئن نہیں ہوتی۔ میں خوب سمجھتا ہوں کہ گو معجزے کا زمانہ نہیں رہا، لیکن محبت و خلوص میں اب بھی بڑی کرامتیں پوشیدہ ہیں۔ دوسروں کی وہ کون سی تکلیف ہے جس کو میں یا آپ محبت سے کچھ اور نہیں تو تھوڑی دیر کے لیے زائل نہیں کر سکتے۔ زائل مینس اس سے دور کر دینا یا اس کو ضائع کر دینا، اس کو ختم کر دینا۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیوز پسند آ رہی ہیں تو پلیز سبسکرائب کیجیے، لائک، کامنٹ اور شیئر کرنا نہ بھولیے، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہے۔ بہت شکریہ۔